ساتھ ایک آواز میں آنکھیں بند کرتے ہوئے محبت کے ساتھ اللہ کا ذکر کیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افضل ذکر کلمہ طیب. لا الہ الا اللہ.
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا محمد. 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 صلی اللہ علیک محمد. صلی اللہ علیک یا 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 محمد. صلی اللہ. بڑے بھائی بڑے بھائی تھوڑا نیچے آ جاؤ بھائی جان. چاروں طرف دکھاتی ہوں تھوڑی دیر کے لیے مزید آ کے بند رکھیں اور دلی دل میں ایک دھرنے کے ساتھ اللہ اور ایک کے ساتھ ہو ملاتے ہوئے ذکر خفی اللہ ہو اللہ ہو ذکر جاری رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.